اصول علم کی تلاش میں گامزن افراد کے لیے خوشخبری، محکمہ تعلیم سندھ اور یو ایس ایڈ کے اشتراک سے گورنمنٹ سیکنڈری اسکول نو نمبر اورنگی ٹاؤن کی افتتاحی تقریب، یو ایس ایڈ کا مستحق طلبہ کو اسکالرشپ دینے کا اعلان، سندھ حکومت کے ساتھ مل کر ڈسٹرکٹ اسکولوں کو بہتر بنانے کا عزم، امریکی کونسل جنرل اور کمشنر کراچی اقبال میمن کی بھی تقریب میں شرکت۔